بسم الله الرحمن الرحيم. اسلام كل واس ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو ویورز فرینڈز, آج کی ویڈیو کو اور آج کی کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. ہم اپنے ویورز فرینڈز کے لیے لے کر آئے ہیں آج کی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت سے کلچ, جو کہ بہت ہی خوبصورت سے کلرز اور ڈیزائنس میں ہیں. بہت ہی خوبصورت منفرد سا یہ آئیڈیا ہے ہمارا. منفرد سے ڈیزائنس کلچ کے دکھائے جا رہے ہیں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں. فرینڈز ویورز, ہم آپ لوگوں کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آئیڈیاز لے کر آئے ہیں کلچز کے, جو کہ ویورز اور فرینڈز کو بہت پسند آئیں گے. ویورز, اس ویڈیو کو اور کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی. ہم اپنے فرینڈس کے لیے منفرد سے ڈیزائنس میں کلیکشن لے کر آئے ہیں کلچز بیگس کے. ویورز, امید کرتے ہیں یہ ڈیزائن اور یہ کلیکشن آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی. ویورز, ہم آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت منفرد سے ڈیزائن میں یہ کلیکشن لے کر آئے ہیں. آج کا آئیڈیا لے کر آئے ہیں کہ فرینڈز اور ویورس کو بہت پسند آئے گا. فرینڈز, ہم آپ لوگوں کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آئیڈیاز لے کر آئیں گے. ویورز, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کلک کیجیے گا. ہم اپنے چینل پہ ہر طرح کے ڈیزائنز آئیڈیاز آپ لوگوں کو دکھائیں گے. خوبصورت منفی سے کلرز دکھائے جائیں گے, ڈفرینٹ ڈیزائنس دکھائے جائیں گے, ڈفرینٹ اور منفی سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے, منفی سے ڈیزائنس دکھائے جائیں گے. اپنے پسند ڈیمانڈ کے مطابق کلیکشن ڈیزائنس دیکھنا چاہیں, ویڈیوز آئیڈیاز دیکھنا چاہیں تو وہ بھی دیکھتے رہیے گا. اور اس ویڈیو کو مزید لوگوں میں بھی شیئر کیجیے گا تاکہ مزید لوگ بھی ہمارے کلیکشن سے آئیڈیاز اور ڈیزائنس دیکھ سکیں, خوبصورت اور ڈیسنٹ سے ڈیزائنس بنوا سکیں, کیری کر سکیں. تو فرینڈز, ہم آپ لوگوں کے لیے ہر طرح کے ویڈیوز لے کر آئیں گے فیشن سے ریلیٹڈ. خوبصورت اور منفرد سے کلرز اور ڈیزائنس دکھائے جائیں گے, خوبصورت اور منفرد سے آئیڈیا دکھایا جائے گا آپ لوگوں کو, منفرد سے ڈیزائنس دکھائے جائیں گے, خوبصورت سے ڈیزائنس دکھائے جائیں گے آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ.